السلام علیکم فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے بہت زیادہ بیوٹیفل سے یونیک سے ٹراؤزر کے ڈیزائن، جو کہ لاسٹ میں بہت زیادہ بیوٹیفل سے ڈیزائنز ہیں۔ تو اس کے لیے آپ میری اس ویڈیو کو بالکل لاسٹ تک دیکھیے گا، بالکل اسکپ مت کیجیے گا۔ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئکن کو لازمی سے پریس کر دیجیے تاکہ آپ کو میرے آنے والے ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتے رہیں۔ تو پہلے جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج کل ٹراؤزر کا بہت زیادہ فیشن چلا ہوا ہے، ہر کوئی ٹراؤزر بنانا چاہتا ہے، ہر کوئی یونیک ٹراؤزر بنانا چاہتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے میں آپ کے ساتھ بہت زیادہ بیوٹیفل سے ٹراؤزر شیئر کر رہا ہوں یونیک سے، تاکہ آپ لوگ اپنے گرمیوں کے سوٹوں پر، سردیوں کے، اس کے علاوہ فنکشن وغیرہ پر بھی یہ ٹراؤزر کے ڈیزائن آرام سے بنوا سکتے ہیں۔ جو پلیٹ والے ڈیزائن ہیں، کچھ سمپل سے ڈیزائن ہیں، کچھ کسی اور طریقے کے ڈیزائنز ہیں، کچھ کٹ ورک کے ڈیزائنز ہیں، جو سارے کے سارے ڈیزائن بہت ہی زیادہ بیوٹیفل سے ہیں، آپ کو لازمی سے پسند آئیں گے۔ اگر آپ کو ڈیزائن پسند آ جائے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتایا جائے گا تاکہ ہم اس کے آپ کے لیے ویسے ہی ڈیزائن لے کر آتے رہیں۔ اگر آپ ان کی کٹنگ اور سٹیچنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، ہم آپ کو اس کی کٹنگ بھی سکھائیں گے، اس کی سٹیچنگ بھی سکھا دیں گے، آپ نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں اس کی کٹنگ اور سٹیچنگ بھی سیکھ سکتے ہیں اور خود وہ ڈیزائن بنوا سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو ڈیزائن اچھے لگے تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا بیل آئکن کو لازمی سے پریس کر دیں، کیا آپ کو پتہ ہی ہوگا ہمارے چینل پر کتنے بیوٹیفل سے ڈیزائن اپلوڈ ہوتے ہیں۔ آپ میری پچھلی ویڈیوز کو بھی دیکھ سکتے ہیں جس میں آپ کے ساتھ بہت زیادہ بیوٹیفل ٹراؤزر کی کٹنگ اور سٹیچنگ بھی شیئر کی گئی ہے۔ تو فرینڈز، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئکن کو لازمی سے پریس کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔